हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज फ्राइडे है, मार्च 3। जिन पाकिस्तानियों को ओवरसीज़ या मुल्क के अंदर पाकिस्तान से दिलचस्पी है और वहाँ के हालात से दिलचस्पी है, वो यूट्यूब पे और दूसरी जगहों पे फॉलो करते होंगे और उनको पता होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर किया था कि KPK में और पंजाब में इलेक्शन कराए जाएं, सदर पाकिस्तान ने 30 अप्रैल की डेट दे दी है। और ये उन्होंने कंसल्टेशन के साथ दी इलेक्शन कमीशन के। देखिए, हुकूमत तो ये चाह रही थी शहबाज शरीफ की किसी भी तरीके से कहीं भी इलेक्शन ना हो। उन्होंने ला के उस मोहसिन नकवी को, जो इमरान खान का और PTI का सबसे बड़ा दुश्मन है, पंजाब का वज़ीर आला बना दिया था। लेकिन बहरहाल सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे अमल हो रहा है और 30 अप्रैल को इलेक्शन हो रहा है। अब दुआ करें कि फेयर इलेक्शन हो ताकि जिसका जो हक है वो उसे मिले, और अगर इमरान खान वाकई इतने मकबूल हैं तो वो लैंडस्लाइड कर जाए और एक मजबूत गवर्नमेंट बनाए पंजाब में और KPK में। होना तो ये चाहिए था कि सुप्रीम कोर्ट एक और आज खुद नोटिस लेता, सो मोटर लेता कि जहाँ इतना खर्चा आ रहा है इलेक्शन पे, तो पूरे पाकिस्तान में एक ही दिन इलेक्शन कराए, जनरल इलेक्शन कराया जाए। हो ये रहा है कि इलेक्शन कमीशन ने पहले कहा था कि हमें पैसे नहीं मिल रहे हैं इलेक्शन कराने के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर में कहा कि पैसे भी मिलेंगे, हर किस्म की इमदाद भी, जिस किस्म की मदद चाहिए, सिक्योरिटी भी चाहिए, वो मिलेगी, इलेक्शन कराओ। उन्हें ऑर्डर कर दिया। अफसोस ये है कि पहले 9 जजेस की बेंच बनी थी, और यकीनन जब सुप्रीम कोर्ट में बेंच बनती है तो चीफ जस्टिस साहब जजेस से पूछ के बेंच बनाते हैं। उसके बाद 4 जजेस अलहदा हो गए, जिसका मुझे ज़ाती तौर पे बड़ा दुख है। चलिए, एक जज की बात समझ में आती है कि उसने ये कहा था, उस पर इल्ज़ाम है कि वो PTI का हामी है। चलिए भाई, उसको ये जो तरीका यही होता है कोर्ट कचहरी में कि वो पूछते हैं कि आपको जो पैनल बनती है कि पैनल के किसी मेंबर पे एतराज़ तो नहीं है। देखिए, मुझे ये बात इसलिए पता है कि मेरी तो सारी ज़िंदगी लॉ एंड ऑर्डर के अराउंड गुजरी है। जैसे आपको पता होगा कि मेरा लीगल बैकग्राउंड है, मैंने SM लॉ कॉलेज पाकिस्तान, फिर उसके बाद अमेरिका में कैलिफोर्निया में कानून की तालीम हासिल की, और मैंने 4 साल हाई कोर्ट ऑफ सिंध बलूचिस्तान में गुजारे। मेरे जजेस और वकला के साथ रोज़ाना लेन देन होता था और मैं इन लोगों को बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के साथ क्या हुआ है कि पाकिस्तान के ना किसी ने कभी कॉन्स्टिट्यूशन की परवाह की और ना कभी किसी ने कवानीन पे अमल दरामद की कोशिश की। वहाँ अल्लाह ही मालिक है उस मुल्क का। वहाँ रिश्वत का बाजार गर्म है, वहाँ ऑडियो वीडियो बनती हैं, जजिस को ख़रीदा जाता है, इंसाफ को ख़रीदा जाता है। वो एक अजीब ही मुल्क है। उस पर तो मैं सारा दिन बोल सकता हूँ। लेकिन क्योंकि मुझे थोड़ा सा पता है लॉ एंड ऑर्डर के बारे में और कवानीन के बारे में, और मैंने पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन भी पढ़ा है, मुझे नहीं पता कितनी सियासतों ने पढ़ा है 1973 का, तो मुझे अंदाज़ा है कि किसके पास कितनी पावर है। आपको हैरत होगी कि पाकिस्तान में सदर पाकिस्तान के पास वज़ीर आज़म से ज़्यादा पावर है अगर वो उसे एक्सरसाइज करना चाहे। और अगर आपको याद होगा तो बेनज़ीर भुट्टो की गवर्नमेंट गुलाम इसहाक खान ने डिसमिस कर दी थी करप्शन के इल्ज़ाम में। और गुलाम इसहाक खान बहुत मामूली आदमी थे, सेक्शन ऑफिसर थे। बाद में वो स्टेट बैंक में इन्वॉल्व हो गए थे, लेकिन जब उनको सदर बनाया गया तो उन्हें बेनज़ीर को बरतरफ कर दिया था करप्शन के लिए। अगर सदर अलवी अपने इख्तियारात यूज़ करते और इमरान खान साहब के पास कोई अच्छा लीगल एडवाइज़र होता तो शहबाज शरीफ की करप्ट गवर्नमेंट को बरतरफ करना, डिसमिस करना कोई मुश्किल नहीं था कानूनी तौर पे। उसकी वजह यह थी कि हर किस्म की करप्शन साबित हो चुकी थी। उन्होंने चाहे नैप में कवानीन में तरमीम कर दी या अपने खिलाफ जो मनी लॉन्ड्रिंग कर कुछ भी कर ले, एक चीज़ साबित हो चुकी थी कि करप्शन थी। जैसे इमरान खान साहब कहते हैं 60% कैबिनेट मेंबर्स ऐसे हैं जिन पर करप्शन साबित हो चुकी है। तो बड़ा आसान था। दूसरा, इमरान खान साहब का अगर कोई अच्छा पॉलिटिकल एडवाइज़र होता तो उन्हें ये कहता कि भाई, वो दिलावर फिगार एक शायर था, उसने बड़ा अच्छा एक शेर कहा था कि रिश्वत लेके फंस गया है, रिश्वत लेके छूट जा। इमरान खान साहब, आपको उन्होंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए बाहर निकाल दिया था, और सिर्फ 2 लोटे इधर उधर हुए थे, 2 सीटों की वजह से आप बाहर हो गए। आप भी 2 लोटे खरीद लेते, मैं हमेशा कहता हूँ। और बिकाऊ माल कौन है? MQM और बाप पार्टी। आप भी 2 लोटे खरीदवा देते, आप भी शहबाज शरीफ से कहते कि लो भाई वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लो। वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, नो कॉन्फिडेंस नहीं, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस। और सदर अलवी ये कह सकते थे शहबाज शरीफ से, इनकी हुकूमत ख़त्म हो जाती, मुल्क जिस तबाही से दो चार हुआ है उससे बच जाता। दूसरी तरफ मैं आर्मी जनरल को भी बड़ा ब्लेम देता हूँ पाकिस्तान की तबाही लाने में, और मैं क्या सभी देते। 1958 में अयूब खान साहब ने आर्मी के लिए सियासत में दरवाज़ा खोला। उन्होंने पहला मार्शल लॉ लगाया, और उनका राइट हैंड जो था उनका अयूब खान साहब का, वो जनरल बर्की था। और जनरल बर्की कौन था?
عمران خان کا خالو جنرل برکی نے اس وقت کے منتخب صدر اسکندر مرزا کو بیڈ روم سے نکالا، ان کو مارا پیٹا، اور اس کے بعد جو آلریڈی ریزگنیشن پریپیئر کیا ہوا تھا اس پہ سائن کرائے، اور اس طرح ایوب خان نے مارشل لا لگایا اور راستہ کھول دیا فوج کے لیے سیاست میں آنے کے لیے۔ انہوں نے 11 سال حکومت کی۔ بائی دا وے، میں ایوب خان کا اس لیے معترف ہوں اور عمران خان صاحب بھی معترف ہیں کہ ان 11 سالوں میں بہت ترقی ہوئی پاکستان کی، اور ایوب خان پہ کوئی کرپشن کا کیس نہیں تھا کہ انہوں نے جائیدادیں بنا لی، ملک کو لوٹ لیا، جس طرح یہ شریف فیملی کے اوپر ہے۔ نام ان کا شریف ہے لیکن یہ سب سے بڑے بدماش ہیں۔ تو جو الزامات ان پر ہیں وہ ایوب خان پہ نہیں تھے، اور 11 سال میں ایوب خان نے پاکستان کی بہت ترقی کرائی۔ تربیلا ڈیم بنایا، منگلا ڈیم بنایا جس کی سخت ضرورت تھی، اور ایوب خان پاکستان کی تاریخ کے وہ واحد سربراہ تھے کہ جب وہ امریکہ آئی تو امریکن پریسیڈنٹ ان کو ایئرپورٹ پہ لینے آیا، اور زبردست پرسنالٹی تھی ان کی، ایوب خان صاحب کی۔ تو اس لیے ایوب خان صاحب کو میں چھوڑ دیتا ہوں۔ لیکن باقی جنرلوں کا اگر میں ذکر کروں تو ضیاء الحق صاحب نے اپنی حکومت کو طول دینے کے لیے ایم کیو ایم بنا دی، 2 کروڑ روپے الطاف حسین کو دیے، جس نے مہاجروں کی نسلیں کٹوا دی۔ سب سے بڑا دیکھا جائے تو غدار وطن تو الطاف حسین ہے، جو لندن میں بیٹھا ہوا ہے۔ اس نے مہاجروں کو ستیہ ناش کر دیا، حالانکہ اللہ نے اس کو اتنی عزت دی تھی کہ اگر اس آدمی میں ذرا سی عقل ہوتی تو وہ سندھ کا وزیر اعلیٰ بن جاتا، اور ہو سکتا ہے کہ مرکزی سیاست میں بھی شاید نیور نو کچھ بن جاتا۔ لیکن وہ بیوقوف انسان نے خود بھی اپنا نقصان کیا، اور یہ سارے کارنامہ انجام دیا جنرل ضیاء نے۔ جنرل ضیاء کا دوسرا کارنامہ، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کا جہاز گر گیا، وہ شہید ہیں۔ انہوں نے جنرل جیلانی کے کہنے پہ نواز شریف کو سیاست میں انٹر کیا، جس کو نہ بولنا آتا ہے، پرچی والا وزیر اعظم، اور جو تباہی نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، ان سب نے مل کے کی پاکستان کی، پاکستانیوں کو ان کو معاف نہیں کرنا چاہیے۔ دوسرے جنرل آ گئے مشرف صاحب نے این آر او دے دیا دونوں بدماشوں کو، نواز شریف کو سعودی عرب بھیج دیا اور آصف زرداری کو این آر او دے دیا۔ اس سے ملک کو بڑا نقصان ہوا، عمران خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں۔ لیکن فوج ایک ایسا ادارہ ہے جس میں بڑا اتحاد ہے، وہ ایک دوسرے کی بڑی کیئر کرتے ہیں۔ مجھے یاد ہے میں نے مشرف صاحب سے 2 دفعہ 1-to-1 بیسس پہ ملاقات کی، انٹرویو کیا۔ جب وہ کینیڈا آئے تھے انہوں نے مجھے ایک بڑی عجیب بات کہی تھی، انہوں نے کہا بھائی فوج کا سربراہ وہ جو ہے وہ مر کے بھی، ریٹائر ہو کے بھی، وہ آرمی چیف ہی رہتا ہے۔ اس کا نیا آرمی چیف جو جونیئر ہے اس سے اس کو سلوٹ مارے گا اور عزت کرے گا۔ اور دیکھیے مشرف صاحب پہ غداری کا جب مقدمہ چلا تو ایک جج نے آرڈر کیا کہ مشرف صاحب کو پھانسی دو، اور اس کے بعد ان کی لاش ڈی چوک پہ لٹکا دو۔ اس کے فوراً بعد آصف غفور صاحب نے، جو اس وقت ڈی جی آئی ایس پی آر میں تھے، انہوں نے فوراً بیان دیا کہ یہ کیا بک رہا ہے جج، اس کی جرت کیسے ہوئی ایکس آرمی چیف کے متعلق ایسی بات کرنے کی۔ اور اس کے بعد سے پاکستان میں کسی نے اس جج کا نام نہیں سنا، وہ غائب ہی ہو گیا۔ تو یہ آرمی کی اسٹرینتھ ہے۔ اب دیکھیے باجوہ نے کتنا نقصان پہنچایا پاکستان کو، سب جانتے ہیں۔ عمران خان صاحب نے کھل کے باتیں کی ہیں کہ ریجیم چینج سے لے کر یہ کرپٹ لوگوں کو لانے تک باجوہ نے پورا فائدہ اٹھایا۔ اس نے مالی فائدہ بھی اٹھایا اور اپنی فیملی کو، اس کے جو بیٹے کے سسر ہیں ان کو بھی فائدہ پہنچایا۔ سب جانتے ہیں، کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں، لیکن نقصان کس کا ہوا؟ پاکستان کا۔ جب عاصم منیر صاحب آئے جو حافظ قرآن ہیں، اور انہوں نے بڑی عمر میں حفظ کیا تھا، 38 ایئرس کے تھے، مدینے میں تعینات تھے، ان کو شوق ہوا وہ حافظ بن گئے، تو میں سمجھتا تھا کہ ان کے سینے میں قرآن ہے، ان کو کوئی شرم و حیا ہوگی۔ گو کہ یہ وہ بھگوڑے کنوکٹڈ مجرم نواز شریف کے پسندیدہ تھے، لیکن میں سمجھتا تھا کہ یہ کچھ لحاظ کریں گے ان کے سینے میں قرآن۔ لیکن وہ تو کہا جاتا ہے کہ آج تک عمران خان سے ملے ہی، یعنی ملک کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی کا سربراہ، اس سے آپ ملاقات نہیں کریں، صرف اس لیے کہ کہا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب نے ان سے یہ فرمائش کر رکھی ہے کہ ڈرٹی ہیری کو ہٹاؤ۔ سب جانتے ہیں ڈاکٹر ہیری کس کی بات کر رہا ہوں میں، جس نے گند پھیلائی ہوئی اسلام آباد میں، اس کو ہٹاؤ۔ اس کی وجہ سے وہ غصہ ہے، حیرت کی بات ہے۔ لیکن چلیے اللہ کا شکر ہے کہ عارف علوی صاحب نے زیادہ اختیارات یوز نہ کیے۔ سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق کم سے کم انہوں نے 30 اپریل کی تاریخ دے دی ہے کہ بھئی پنجاب میں الیکشن کراؤ، اور کے پی کے میں تو گورنر نے آلریڈی کہہ دیا۔ تو ان 2 صوبوں میں اللہ کرے منصفانہ الیکشن ہو، اور جس کا حق ہے اسے ملے۔ اگر پی ٹی آئی واقعی مقبول پارٹی ہے تو وہ لینڈ سلائڈ کرے، اور اس کے بعد اچھی مضبوط گورنمنٹ بنائے۔ اور مجھے حیرت یہ ہے کہ جب سپریم کورٹ جانا ہی تھا تو سپریم کورٹ سے ایک آرڈر یہ بھی لینا چاہیے تھا، بلکہ بندیال صاحب کو آج خود نوٹس لینا چاہیے تھا کہ الیکشن میں جو خرچہ ہو رہا ہے، جس کے لیے الیکشن کمیشن چیخ رہا تھا کہ پیسے نہیں ملیں گے،
تو اب جب الیکشن ہو ہی رہا ہے سپریم کورٹ کے آرڈر پہ تو پورے ملک میں الیکشن کرنا چاہیے تھا، جس سے خرچہ بھی بچ جاتا اور الیکشن بھی ہو جاتے. اگلی ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ.